पेट्रोल ज़्यादा खा रहे हैं, ये वाकई पेट्रोल ज़्यादा खा रहे हैं। अभी तकरीबन ठीक है, टॉप पे आ जाए, गेज बिल्कुल आज़ाद है, दूसरे लाख में पड़ी हुई है, ये में तेज़ हो रहा है। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम है वैस और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल बाइक कम्प्लेक्स। उम्मीद है कि तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज हमारे पास ये बाइक है, इसकी जो पेट्रोल एवरेज है सेट कर रहे हैं। तो पेट्रोल एवरेज सेट करने के लिए, क्योंकि अक्सर यही होता है कि मिक्सचर सेट कर लेते हैं, मगर मिक्सचर सेट करने से पहले आपने इसका जो है इसको चेक करना है। जो इसका व्हील है तो ये व्हील आज़ाद होना चाहिए। पेट्रोल एवरेज के लिए सब कुछ चेक करना पड़ता है, इस तरह व्हील बिल्कुल आज़ाद होना चाहिए। तो उसके बाद आपने चैन चेक करना है, चैन तो उसका ढीला नहीं है। अगर ढीला होगा तो फिर भी मसला करेगा, अगर ज़्यादा टाइट है तो फिर भी, क्योंकि बाइक को ज़ोर लगता है जिससे पेट्रोल की कंजप्शन है ज़्यादा हो जाती है। उसके बाद आपने फिर अगर ये वाला काम करके तो फिर आपने इसका जो प्लग है ये पहले खोल के चेक करना है। प्लग खोल के चेक करते हैं कि क्या वाकई पेट्रोल ज़्यादा खा रहा है, या अक्सर ये होता है कि पेट्रोल पंप से भी दो नंबरी होती है, पेट्रोल ऊपर से बाइक में कम डालते हैं। तो ये होता है कि मैकेनिक के पास आते हैं तो बार बार यही बोलते हैं कि पेट्रोल की एवरेज हमारी बहुत कम है जी, पेट्रोल ज़्यादा खा रहे हैं। तो अक्सर हमारे पास जो बाइक है तो तकरीबन हमने प्लग उसका चेक किया खोल के, तो अक्सर यही हुआ है कि पेट्रोल ऊपर से नीचे, वो जो ऊपर पेट्रोल है टैंकी में कम डला है। तो क्योंकि जो इंजन ने पेट्रोल खाना है वो तो प्लग से बता देते हैं कितना हमने खाना है। तो अक्सर हम प्लग चेक करते हैं, पेट्रोल की एवरेज ठीक होती है। कई बाइकों को ख़राब भी होती है। तो पहले अभी इस बाइक को भी चेक कर रहे हैं, इसका प्लग पहले खोलते हैं। प्लग खोल के तो चेक करते हैं कि वाकई पेट्रोल ज़्यादा खा रहा है कि नहीं खा रहा। उसके बाद इसकी जो पेट्रोल की सेटिंग है फिर आपको तरीका बताते हैं। पहले इसका प्लग खोलते हैं। अच्छा, प्लग खोलने के लिए 16 नंबर की गोटी हो या 16 नंबर का पाना हो, उससे भी खोल जाता है। हमारे पास 16 की गोटी है, उसे हम खोलते हैं। खोल के फिर आपको बताते हैं कि पेट्रोल अगर ज़्यादा खा रहा है तो प्लग कैसा होता है, अगर कम खा रहा है तो कैसा होता है। अभी खोल के आपको बताते हैं। अच्छा, ये देखिए इसका भी प्लग खोला है, तो प्लग की आप कंडीशन देखें, ये वाकई पेट्रोल ज़्यादा खा रहा है। ये देखिए इसका जो ये आगे वाला जो मुंह होता है, या कोई ब्लैक हो तो पेट्रोल ज़्यादा खाता है बाइक, अगर बिल्कुल लाल हो तो पेट्रोल की एवरेज बहुत अच्छी होती है फिर। अच्छा, ये देखें ये ब्लैक हो गया, ये ज़्यादा खा रहा है। तो अभी इसकी सेटिंग करते हैं। पहले इसको ब्रश के साथ साफ़ करते हैं, साफ़ करके लगा के तो फिर आगे आपको बताते हैं। अभी इसको सफाई की है तो अभी इसका आप वायर देखें ज़्यादा है, तो क्योंकि अगर ज़्यादा होगा गैप तो फिर भी बाइक ने स्टार्टिंग में मसला करना है, और जो पेट्रोल की एवरेज है ये भी ठीक नहीं होगी। तो क्योंकि इसको भी सेट करना है। अगर आपके पास गेज है तो उससे भी हम आपको बताते हैं कौन सा नंबर हो। तो अगर आपके पास गेज नहीं है तो जिसको आरी ब्लेड बोलते हैं, अगर वो भी है तो उसमें भी आप इसकी जो है इसका जो गैप है बराबर कर सकते हैं। तो अभी आपको आरी के ब्लेड के साथ बताते हैं। देखिए आरी के ब्लेड हो उससे भी ये हो सकता है। मेरे पास आरी का ब्लेड है, ये देखें ये वाला, तो इससे देखें ये डाल रहे हैं, ये देखें ये बहुत ज़्यादा लूज़ है। देखें ये लूज़ नहीं होना चाहिए, थोड़ा सख्त आना चाहिए। तो अभी इसको हल्का सा यहाँ पे पंच करते हैं, इस तरीके से पंच किए। तो अभी देखें ये तकरीबन काफ़ी हद तक, फिर भी ज़्यादा है इसका। ये देखें अभी सख्त हो रहा है, ये देखो सख्त फंस रहा है अभी तकरीबन ठीक है। तो अगर आपके पास गेज है जो तकरीबन गेज से भी कर सकते हैं, मगर अभी आपको, क्योंकि अक्सर जो घर में ये काम करेंगे उनके पास तो गेज नहीं होती। अभी इसको लगाते हैं, लगा के फिर स्टार्ट करके आपको तरीका बताते हैं पेट्रोल कैसे सेट करते हैं। जो प्लग अभी लगा लिए, तो इसके बाद अभी इसके टैपट चेक कर रहे हैं, क्योंकि पेट्रोल सेट करने के लिए टैपट भी चेक करने लाजमी होते हैं। क्योंकि अगर टैपट जाम हो तो फिर भी पेट्रोल की एवरेज ठीक नहीं होती। तो अभी दोनों टैपट, इन वाला और आउट वाला, एग्जास्ट और इनलेट एग्जास्ट दोनों खोलते हैं, इनकी क्लीयरेंस चेक करते हैं। क्लीयरेंस आपको बताते हैं किससे चेक करनी है, गेज से हम आपको क्लीयरेंस करके बताते हैं। अच्छा, जब हम इसको टैपआउट करेंगे तो क्योंकि टैपआउट को पहले इसको टॉप कंडीशन पे लाना पड़ता है। तो ऐसे ये देखें केक लगा के, इसको केक लगाएंगे तो पहले केक नीचे जाएगी, फिर उसके बाद हल्की सी जाम हो जाएगी। अभी देखें केक जाम हो गई है, ये देखें टैपआउट केक जाम हो गई है। अभी इसको हल्का सा प्रेस करेंगे, ये देखो केक अभी ये रुक गई है बिल्कुल। अभी ये देखें रुक के, ये हल्की सी जाम हो गई, उसके बाद हल्का सा नीचे करना है, ये रुक जाएगी। तो इससे ये होगा कि जो बाइक है इसको आपने TDC कंडीशन में करना है।
ٹاپ کنڈیشن جس کو ہم بولتے ہیں، اس میں یہ ہوتا ہے کہ دونوں ٹیپٹ آزاد ہوتے ہیں اور جو پسٹن ہے ٹاپ پہ آ جاتے ہیں. پسٹن جو ہے ٹاپ پہ آ جاتا ہے، جو دونوں وال ہیں بالکل آزاد ہو جاتے ہیں. تو اس کے بعد آپ نے ٹیپٹ چیک کرنا ہے، کیونکہ اگر ویسے ہی آپ چیک کریں گے، کیونکہ جو ٹیپٹ ہے جام ہوتا ہے، ہم لوز کریں گے تو اس کے بعد پھر اس کی جو ٹیپٹ ہے سیٹنگ صحیح نہیں ہوگی. تو ابھی اس کو ٹاپ کنڈیشن میں کر دیے، تو ابھی اس کے ٹیپٹ چیک کرتے ہیں اور گیج لگا کے آپ کو بتاتے ہیں کون سی گیج سے ٹیپٹ چیک کرتے ہیں. اچھا یہ دیکھیں ابھی 5 نمبر گیج اس میں لگا رہے ہیں، تو چیک کر رہے ہیں اس کا جو ٹیپٹ ہے، انگلٹ والا جو ٹیپٹ ہے جام ہے. یہ دیکھیں ابھی جو گیج اندر نہیں گھس رہی، ابھی اس کو تھوڑا سا لوز کر رہے ہیں. اچھا یہ دیکھیں ابھی اس کا ٹیپٹ سیٹ کیا ہے، ابھی یہ دیکھیں اس کا ٹیپٹ سیٹ کیا ہے. یہ دیکھیں ابھی گیج بالکل آزاد ہے. یہ دیکھیں ابھی اسی طرح نیچے والا ٹیپٹ چیک کرتے ہیں، دونوں کو سیٹ کرتے ہیں، پھر آگے آپ کو بتاتے ہیں. پھر اس کے بعد آپ نے کون سا کام کرنا ہے. فیول کی ایوریج بڑھانی ہے تو یہ والے آپ نے کام لازمی کرنے ہیں. ابھی دونوں ٹیپٹ ہو گئے ہیں، انگلٹ والا ایگزاسٹ والا دونوں ہو گئے ہیں. اس کے بعد سلائی کا نمبر آتا ہے، کیونکہ سلائی بھی لازمی چیک کرنی ہوتی ہے. اگر سلائی میں بھی جو ایڈجسٹ ہے سینٹر میں نہیں ہوگی، جو پٹرول ہے زیادہ کھائے گا بائک. تو ابھی اس کی سلائی باہر نکال رہے ہیں، سلائی چیک کر رہے ہیں. تو یہاں پہ اس کا نٹ لگا ہوتا ہے، یہ کھولیں گے اس طرح گھما کے تو سلائی یہ باہر نکل آئے گی. یہ دیکھیں، تو اس کو ابھی اندر سے چیک کرتے ہیں کہ کون سے سٹیپ پہ آئے گی بائک. ابھی اس کی سلائی نکالی ہے، تو ابھی آپ کو اندر سے بتاتے ہیں. دیکھیں ابھی اس کی سلائی باہر نکال رہے ہیں، نیچے سے اس کا ہلکا سا دبائیں گے، اس کا اوپر لاک لگا ہوتا ہے، یہ باہر آ جائے گا. یہ دیکھیں ابھی لاک ہے، یہ باہر آ گئے. تو ابھی جو یہ سلائی ہے، ابھی یہ سلائی دیکھیں، یہ جو سلائی ہے بالکل ٹھیک ہے. ایک سٹیپ چھوڑ کے دوسرے سٹیپ میں یہ لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے بالکل. اکثر یہ ہوتا ہے کہ بائکوں کی نیچے سے ایک سٹیپ چھوڑ کے دوسرے سٹیپ میں ڈلی ہوتی ہے، اس سے بھی بائک پٹرول زیادہ کھاتا ہے. مگر یہ جو ہے بالکل ٹھیک ہے. تو یہاں سے سلائی سے ٹھیک ہے. تو ابھی سلائی کو واپسی لگاتے ہیں، لگا کے پھر آپ کو مکسچر سیٹنگ کی طریقہ بتاتے ہیں. جو مکسچر سیٹ کرنا ہے وہ کس طریقے سے کیا جاتا ہے. ابھی اس کو مکمل جوڑتے ہیں. اگر آپ کا جو یہ لاک ہے اگر نیچے والے سٹیپ میں لگا ہوا تو آپ نے اس کو مڈ میں ڈالنا ہے. 2 اوپر سے سٹیپ چھوڑنے اور 2 نیچے سٹیپ چھوڑنے ہیں، تو سینٹر میں آپ نے ڈالنا ہے. تو اگر آپ سب سے اوپر ٹاپ والے میں ڈالیں گے تو اس سے یہ ہوگا پھر بائک پٹرول کم کھائے گا، مگر اسٹارٹنگ میں بڑا مسئلہ کرے گا، کیونکہ اس سے پھر بار بار آپ کو چوک اٹھانی پڑے گی اور سلو میں بھی بڑا مسئلہ کرے گا. تو آپ نے اس کو ایک سٹیپ چھوڑ کے دوسرے سٹیپ میں ڈال لینا ہے. تو ابھی یہ لگا کے کمپلیٹ کر کے پھر آپ کو مکسچر سیٹ کرنے کا طریقہ بتاتے ہیں. اچھا یہ جو ریس والا پیچ ہے اس کو ہم ٹائٹ کریں گے. پہلے دیکھیں اتنا سا ٹائٹ کر کے اس کے بعد اس کو جو پٹرول والا مکسچر ہے اس کو ہم ٹائٹ کریں گے پہلے. ابھی یہ دیکھیں بائک کا جو ساؤنڈ ہے چینج ہو گیا. ابھی مائک میں لگا کے آپ کو ساؤنڈ سناتا ہوں. ابھی اس کے دیکھیں ساؤنڈ بالکل ساؤنڈ اس کا خراب ہو گیا ہے. تو ابھی اس کو ٹائٹ کریں گے، پہلے ٹائٹ کر کے اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ اس کی چوڑیاں جو لوز کریں گے. چلو بائک کو سٹارٹ کرتے ہیں. بائک بند ہو گیا تو اس کے بعد آپ کو بتاتے ہیں کہ ابھی یہ دیکھیں اس کا مکسچر پہلے ٹائٹ کریں گے. ابھی دیکھیں ساؤنڈ اس کا چینج ہو گیا ہے. ابھی اس کے بعد اس کو ہلکا ہلکا لوز کریں گے. یہ دیکھیں ابھی ساؤنڈ اس کا بڑھ رہا ہے. ابھی یہ دیکھیں اس کا جو آر پی ایم میں تیز ہو رہا ہے، تیز ہو جائے گا وہاں پہ اس کو چھوڑ دیں گے. ابھی یہ دیکھیں یہاں پہ بالکل سیٹ ہے. اس کے بعد یہاں سے اس کو سلو کریں گے. ابھی آپ بائک کا ساؤنڈ سنیں، بالکل جو انجن کا ساؤنڈ ہے بالکل پرفیکٹ طریقے سے ہو گئے. کیونکہ جب اس طریقے سے ٹیپر وغیرہ سب کو چیک کر کے سیٹ کریں گے پٹرول، اس کے بعد جو ایوریج اس کی بالکل ٹھیک ہوگی. اس لیے مکسچر کے ساتھ اس طریقے سے آپ نے سیٹ کرنی ہے کہ بائک بالکل دیکھو سلو آر پی ایم بھی بالکل کھڑا ہوا ہے. اس طرح بائک سلو آر پی ایم میں ٹھیک ہو جائے گا، اسٹارٹنگ بھی ٹھیک ہو جائے گی، اور اس سے یہ ہے کہ پٹرول کی ایوریج بھی بہت اچھی ہو جائے گی. تو اگر آپ باہر سے پلگ وغیرہ صاف نہیں کرتے، نہ ٹیپر چیک کرتے ہیں، تو باہر سے مکسچر سیٹ کرتے ہیں تو اس سے یہ ہوگا کہ بائک کا مکسچر ٹھیک ہو جائے گا، مگر پھر بھی بائک کچھ دنوں بعد پھر جو ہے پٹرول کی ایوریج خراب ہو جائے گی. اس طریقے سے اگر مکمل طریقے سے اگر کرتے ہیں تو پٹرول کی ایوریج اچھی ہو جائے گی. کم از کم 50-55 تک 1 لیٹر میں دے گا. تو 70 بائک ہے، اگر پرانا بائک ہے تو وہ بھی دے گا. اگر CD70 ہے ہونڈا بائک CD70 وہ تقریباً 65 تک دیتا ہے 1 لیٹر میں.
اس طریقے سے آپ کریں گے تو آپ کی پیٹرول کی ایوریج اچھی ہو سکتی ہے۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، گا چینل پر نیا تو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا ہے۔ چلو پھر ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک اجازت دیں، تھینک یو۔